उसी का एक वाकया मैं आप लोगों के सामने पेश करने जा रहा हूं, आप गौर से सुनेंगे। एक परदेसी अबू जहल के साथ लेन देन था उसका। वो मक्का में आता है, उतबा वहां खड़ा रहता है। जब उससे कहा जाता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में बैठे हुए रहते हैं, उतबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कहते हैं, चले जाओ, वो शख्स जो बैठे हुए हैं वही बताएगा। वो परदेसी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं कि मैं अबू जहल के साथ मेरा लेन देन का मामला है, मुझे कुछ उसके पास पैसा मिलेगा, वो दे नहीं रहा है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना उसका नाम पूछते हैं ना कुछ कहते हैं, उसकी तरफ देखते ही उसको पता चल गया कि ये परदेसी है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको कहा आओ, साथ ले गए, खजूर खिलाया, खाना खिलाया। उसके बाद उसको अबू जहल के पास लेकर के चले गए और कहा जाकर के अबू जहल को कि तुम सरदार हो, तुम गरीबों के हक को मारते हो, तुम उसका पैसा नहीं लौटाते हो, इस गरीब का हक को मत मारो, इसका पैसा लौटा दो। यह बात सुनते ही अबू जहल का पैर कांपने लगा, थरथराने लगा और वह अंदर गया और पैसा ला करके उस परदेसी को दे दिया। परदेसी आश्चर्यचकित हो गया, यह शख्स कौन है? उसको पता नहीं था कि यही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वह पूछने लगा, आप कौन हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नाम से क्या है, तुम्हारा जो काम था काम हो गया, बस तुम अब जा सकते हो। जब इन दोनों में जब बातचीत हो रही थी, वहां एक जासूस ये बात सब सुन रहा था। जब वो परदेसी जाने लगा, वो जासूस कहता है, ये जो है ना, ये जादूगर है। अल्लाह के रसूल का नाम भी नहीं लेते हैं, वो कहते हैं ये जादूगर है। कहता है अगर ये जादूगर है तो दुनिया में कोई चीज सच नहीं है, कोई सच नहीं है। जब ये झूठा है तो कोई सच नहीं है दुनिया में। तब वो जासूस कहता है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये अल्लाह के रसूल है। वह परदेसी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है ना पास आते हैं और इस्लाम को कबूल करते हैं। ये अल्लाह के रसूल का अखलाक देखिए, ये कैसा नमूना है जिसको देखकर एक परदेसी इस्लाम को कबूल किया। आज हमें कहा जाता है कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला है। नहीं मेरे प्यारे बच्चों, इस्लाम तलवार के जोर से नहीं फैला है। इस्लाम अगर फैला है तो वह अखलाक के जोर पर फैला है। आपको मैं बता दूं, जिस दीन को हमको मिला है, ये दीन आसानी से नहीं मिला है। बहुत सारे सहाबा किराम की कुर्बानी इस दीन के लिए देना पड़ा उसे। आपको मैं बताता हूं, 6 सहाबी जा रहे थे, मक्का के कुफ्फारों ने उसे धोखे से बुला लिया और कहा कि आओ दीन की दावत हो। 6 सहाबी को 200 कुफ्फार मक्का ने घेर लिया और उसने क्या किया, जो सहाबी तारिक बिन अब्दुल्ला जाने को तैयार नहीं हुआ, तुरंत उसको कत्ल कर दिया। आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उसको भी जो है मार दिया। उसके बाद जैद बिन दसाना को सूली पर चढ़ा दिया। आप जानते हैं, जैद बिन दसाना को जब सूली पर चढ़ाया गया, उस वक्त अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमान नहीं हुए। उसने कहा, जैद बिन दसाना, तुम्हारी जगह अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लटका दिया जाता तो क्या होता? कहा, जरा सुनो जवाब। क्या है अबू सुफियान, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लटका दिया जाता तो क्या होता? मैं
یہ بھی گوارا نہیں کرتا کہ میں گھر پر بیٹھا رہوں، گھر پر سویا رہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر میں کانٹا تک چبھ جائے، مجھے یہ گوارا نہیں ہے۔ دیکھیے یہ عاشق رسول کیا محبت ہے۔ ابو سفیان کہتے ہیں یہ اتنی محبت، یہ صحابہ میں اتنی محبت، ایسے دین ہمیں نہیں مل گیا۔ اور زید بن دثانہ کو سولی پر چڑھا دیا گیا۔ خبیب بن عدی پکڑا گیا، اسی چھ میں وہ ایک تھا، اس کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ اس کی دیکھ ریکھ کرنے کے لیے ایک عورت کو متعین کر دیا۔ جب کفار مکہ کا پورا فیصلہ یہ ہو گیا کہ خبیب بن عدی کو سولی پر لٹکایا جائے، اسے پھانسی دے دیا جائے، تو خبیب بن عدی کہا کہ اب میرا انتم سمے ہے، جب میں اللہ کے پاس جاؤں تو میں صاف شفاف ہو کر کے جاؤں، پاک صاف ہو کر کے جاؤں، مجھے اس طرح لا کر کے دے دو، میں صاف کر لوں اپنی گندگی کو اور میں اللہ کے پاس چلا جاؤں۔ اس طرح لا کر کے دیتا ہے۔ وہ عورت جو اس کی دیکھ ریکھ میں رہتی ہے، وہ کیا دیکھ رہی ہے کہ خبیب بن عدی اس وقت مکہ میں انگور کہاں، وہ انگور کھا رہے تھے۔ یہ دیکھ کر حیرت ہو گئی کہ بھئی مکہ میں انگور کہاں ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو انگور کھلا رہے تھے خبیب بن عدی کو۔ ذرا سوچو، اس طرح جیسے اس کو ملا، اس عورت کا ایک معصوم سا بچہ اس خبیب بن عدی کے گود میں چلا جاتا ہے۔ کفار مکہ حیرت انگیز ہو جاتے ہیں۔ کفار مکہ کہتی یہ کیسی بات ہے، لگتا ہے اب خبیب بن عدی اس اسطورے سے اس بچہ کو قتل نہ کر دے۔ لوگ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول عشق رسول وہ صحابی کیا بولتے ہیں کہ نہیں، میں اتنا ظالم نہیں ہوں کہ میں تمہارا معصوم بچہ کو قتل کر دوں، یہ بچہ لو، تمہارا بچہ لے لو۔ اس بچے کو دے دیتے ہیں اس عورت کو۔ پھانسی کا حکم ہوتا ہے، اس کو لے کر چلے جاتے ہیں، صحابہ کو لے جاتے ہیں۔ کفار مکہ تمام جمع ہو جاتے ہیں اور اس کو باندھ دیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کم سے کم مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے کے لیے دو۔ 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد مکہ کے جتنے لوگ ہوتے ہیں جو کفار مکہ تھے، جو اسلام کے دشمن تھے، نیزے مارتے ہیں، تلوار مارتے ہیں اور اس کو بری طرح سے جس کے من میں جو آیا اس نے مارا۔ اور وہ کہتے ہیں خبیب بن عدی، یا اللہ تو گواہ رہنا، یہ لوگ مجھے مار رہے ہیں، میں موت سے نہیں ڈرتا، میں ڈرتا ہوں تو تیرے آگ سے ڈرتا ہوں، میں ڈرتا ہوں تیرے آگ سے ڈرتا ہوں، اور یہ میری شہادت تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دینا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے رہتے ہیں اور اس کی خبر اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کون ایسا آدمی ہے، کون میرے صحابہ ہیں جو خبیب بن عدی کا لاش کو اتارے۔ ذرا سوچو، دل پر ہاتھ رکھ کر سنجیدگی سے سوچو، کیا دین ہمیں ویسے مل گیا ہے؟ کیا دین شیش محل سے ملا ہے؟ کیا دین گارڈن سے ملا ہے؟ نہیں دوستو، صحابہ کرام کے شہادت سے ملا ہے۔ آپ نہیں جانتے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ آپ جانتے ہیں جب حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگ پر لٹا دیا جاتا ہے، مکہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے، حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلاتے ہوئے چیختے ہوئے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آگ پر لٹا دیا گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا، جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے تم سلامت بن گیا تھا، ٹھنڈا ہو گیا تھا، تو اسی طرح
جو ہے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے تو سلامت بن گیا۔ جب آگ سے اس کو چھٹکارا ملتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیٹھ پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور کہتے ہیں تو طیب بھی ہے اور مطیب بھی، یعنی تو پاکیزہ ہے اور خوشبودار بھی۔ ذرا سوچو میرے دوستو، یہ دین آسانی سے نہیں مل گیا ہے جس کے ساتھ ہم لوگ کھلواڑ کرتے ہیں۔ ابھی میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام کو دین کو سمجھنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول کو آئیڈیل مانتے ہوئے ان کی زندگی کو اپنے اوپر ڈھالنے کی توفیق دے۔ آمین۔ السلام علیکم۔